میرا نام ریاض افریدی ہے اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو آٹے کا بحران ہے, رات نے تک وزیر اللہ اور اطلاعات وزیر شوکت سبزی اور ہمارے خیبر پختونخوا وزیر خوراک نے یہ بیان دیا ہے کہ ملک میں کوئی بحران نہیں ہے آٹے کا. اگر کوئی بحران نہیں تو یہ لوگ کیوں کڑا ہے, یہ لوگ پاگل ہے کیوں کڑا ہے؟ آپ لوگ یہ بیان بند کمرے میں یہ بیان دیتے ہو کہ کوئی بحران نہیں ہے, کوئی آٹے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, گندم بھی پورا ہے اور اس طرح ہے اور اس طرح ہے. اطلاعات وزیر شوکت سبزی اور زیادہ تر خیبر پختونخوا وزیر اللہ جو ہے نا محمود خان نے یہ بیان دیا ہوا ہے کہ ملک میں کوئی یہ لوگوں نے ایسے پروپیگنڈے کرتے ہیں, یہ لوگوں نے ایسے کرتے ہیں مخالف پارٹیوں نے اس طرح کرتے ہیں کہ ملک میں کوئی گندم کی کمی نہیں ہے, کوئی آٹے کا بحران نہیں ہے. اگر بحران نہ ہو تو یہ لوگ جو ہے نا وہ پاگل ہے کیوں کڑا ہے؟ یہ لوگ دیکھو نا, عورت دیکھو, یہ خواتین دیکھو, یہ بچے دیکھو, یہ بوڑھا دیکھو, یہ دیکھو. اگر آٹے کا بحران نہیں تھا وزیر اللہ صاحب شوکت سبزی صاحب تو یہ کیوں کڑا ہے؟ تھوڑا سا رحم کرو, یہ قبائلی متاثرین ہیں. اس پہ اوپر کتنا انقلاب تیرا ہوا ہے, تقریباً 12 سال 15 سال ہوا ہے یہ لوگوں کے اوپر اتنا ظلم کرتا ہے اور بار بار کبھی آٹے کا بحران کبھی کیا ہے کبھی. یہ کب تک یہ تکلیف ہم برداشت کرتے ہیں؟ تھینک یو. اردو کے سو خبر کھول ہے بڑا خیال ہے تمہارا. پوٹا دو جملے من پکار دی تو وی دعا. ہاں دو جملے لگ سکتا ہے.